अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टैग टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से मैं हूं बुशरा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। ट्रूडो पोप फ्रांसिस से मुलाकात करेंगे। कैनेडियन वज़ीर आज़म की सरबराही इजलास में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से वन ऑन वन मुलाकात। यूक्रेनी सदर ने मुसलसल हिमायत पर ट्रूडो का शुक्रिया अदा किया। टोरंटो की हाउसिंग कमेटी के तकरीबन 6000 हाउसिंग यूनिट्स बनाने के मंसूबे की तौसीक। 18 सस्ती रिहाइश के मंसूबे तरक्याती पाइपलाइन से बहाल होंगे। सिटी काउंसिल से इस माह के आखिर में इस मंसूबे की हतमी मंजूरी मिलने का इम्कान। टोरंटो के आसपास के कई इलाकों के लिए जारी टॉर्नेडो वॉच खत्म। शहर में जुमे को बारिश का इम्कान। माहरीन मौसमियात ने शहरियों को गर्म मौसम से खबरदार कर दिया। मनासिक के हज का आगाज़। फिजा लबैक अल्लाहुम्मा लबैक की सदाओं से मौतर। मिना में दुनिया की सबसे बड़ी आर्जी खैमा बस्ती आबाद। लाखों फर्जंदान तौहीद मिना में क़याम के दौरान इबादत करेंगे। G7 इजलास, रूस के मुंजमद असासे उसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने पर इत्तेफाक। यूक्रेन का 12 यूरोपीय ममालिक के सामने वसाइल और फौजी साजो सामान की कमी का शिकवा। रूस के मुंजमद असासों से यूक्रेन को 50 अरब डॉलर फराहम किए जाएंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। लाइटो इमिग्रेशन इज ए रेगुलेटेड कैनेडियन इमिग्रेशन कंसल्टेंट। वी डील इन स्टडी, वर्क, पीएनपी एंड पीआर वीजास, गेट स्टार्टअप वीजास, वर्क परमिट एंड बिजनेस वीजास। वी राइज बाय लिफ्टिंग अदर्स। लाइटो इमिग्रेशन। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो G7 रहनुमाओं के सरबराही इजलास के दूसरे रोज़ वहाँ मौजूद हैं, जिसमें पोप फ्रांसिस की खसूसी शिरकत होगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो G7 रहनुमाओं के सरबराही इजलास के दूसरे वहाँ मौजूद हैं, जिसमें पोप फ्रांसिस की खसूसी शिरकत होगी। पोप को मसनूई ज़हानत के वादों और ख़तरात के बारे में रहनुमाओं से ख़िताब करना है। उनसे यूक्रेन पर रूस के मुकम्मल हमले और गज़ा की पट्टी में इसराइल हमास जंग के पुरअमन खात्मे के लिए अपनी अपील की तजदीद की भी तवक्को है। G7 ममालिक के रहनुमाओं ने जुमेरात को ऐलान किया कि वो रूस के मुंजमद मरकज़ी बैंक के असासों से हासिल होने वाले मुनाफे पर सूद का इस्तेमाल करते हुए यूक्रेन को 50 बिलियन अमरीकी डॉलर का कर्ज फराहम करेंगे। कनाडा ने अपनी तरफ से कर्ज की मद में 5 बिलियन डॉलर देने का वादा किया है। कैनेडियन वजीर आजम ने सरबराही इजलास में यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की से वन ऑन वन मुलाकात की और कहा कि कनाडा पहला मुल्क है जिसने मुहाइदे में अपने तआवुन का ऐलान किया। ज़ेलेंस्की ने कहा कि इन असासों को इस्तेमाल करने का ख्याल जंग के आगाज से ही जेर गौर है और कनाडा इस पर सबसे पहले आगे बढ़ने वाला था। ज़ेलेंस्की ने ट्रूडो को बताया, आपकी बुलंद आवाज़ के लिए आपका शुक्रिया। ये ना सिर्फ मैदान जंग में बल्कि तामीर नौ में भी यूक्रेन की मदद करेगा। ट्रूडो ने जुमे की सुबह यूरोपीय कमीशन की सदर अर्सुला वॉन डेर लियन से मुलाकात की। ट्रूडो सुबह हिजरत पर एक वर्किंग सेशन में थे, जबकि लीडर ऑन इंडो पैसिफिक और इक्तिसादी सलामती पर वर्किंग लंच का अहतमाम करेंगे। समिट के मेज़बान इटली और उसकी दाएँ बाजू की वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी के लिए हिजरत एक तरजीह है, जो यूरोप पर मुहाजिरीन के दबाव को कम करने के लिए अफ्रीकी ममालिक के लिए सरमायाकारी और फंडिंग में इजाफा करना चाहते हैं। टोरंटो की हाउसिंग कमेटी ने पूरे शहर में 350 मिलियन डॉलर से ज़्यादा की लागत से तकरीबन 6000 नए रेंटल यूनिट्स बनाने के मंसूबे की तौसीक की है। मज़ीद हवाल इस रिपोर्ट में। टोरंटो की हाउसिंग कमेटी ने पूरे शहर में 350 मिलियन डॉलर से ज़्यादा की लागत से तकरीबन 6000 नए रेंटल यूनिट्स बनाने के मंसूबे की तौसीक की है, ताकि तरक्याती पाइपलाइन से प्रोजेक्ट्स को बहाल किया जा सके। एक रिपोर्ट के मुताबिक रेंटल हाउसिंग सप्लाई प्रोग्राम के साथ
شہر بلڈرز کو $260,000 فی یونٹ تک فراہم کرے گا تاکہ 18 سستی ہاؤسنگ، رینٹل اور کرائے کے لحاظ سے آمدنی والے منصوبوں کی ترقی کو تیز کرنے میں مدد ملے۔ اس نقد رقم سے اعلیٰ شرح سود اور افراط زر کی لاگت کو پورا کرنے میں مدد ملے گی، جس کی وجہ سے پروجیکٹ پہلے ہی رک گئے ہیں۔ ہاؤسنگ کمیٹی کے سربراہ نے کہا کہ اگر کونسل سے اس کی منظوری ہو جاتی ہے تو یہ منصوبہ انہیں اگلے 18 ماہ کے اندر ان منصوبوں کی تعمیر شروع کرنے کی اجازت دے گا۔ ہم ان لوگوں کے لیے صحیح رہائش تعمیر کر رہے ہیں جو ٹورنٹو شہر میں گھر حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں۔ ہمیں مقامی حکومت کے طور پر کام کرنے اور اقدامات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ ہم سپلائی کی طرف توجہ دے رہے ہیں اور ان مارکیٹ کے منصوبوں کو آگے بڑھنے میں مدد کر رہے ہیں۔ یہ پروگرام سستے کرایوں کے لیے مخصوص تعریفیں طے کرے گا، جس میں اسٹوڈیو اپارٹمنٹ سے لے کر $1,088 میں ایک بیڈ روم یونٹ تک، $1,378 دو بیڈ روم، $1,992 اور تین بیڈ روم $2,190 میں ہوں گے۔ معاہدے کے تحت فراہم کردہ مالی مراد سرکاری اور نجی شعبے کے معماروں کے لیے کھلی ہیں، لیکن شہر کو اس پروگرام کے ساتھ غیر منافع بخش کو آپس میں اور مقامی قیادت والے ڈیولپرز کے اندر صلاحیت بڑھانے کی امید ہے۔ ٹورنٹو کی میئر اولیویا چاؤ نے کہا کہ ایک ایسے وقت میں جب شرح سود اور قرضے لینے کے اخراجات زیادہ ہیں اور نجی شعبے سست روی کا شکار ہیں، شہر اس کی رفتار بڑھانا چاہتا ہے کیونکہ ہمارے پاس فائنینسنگ کی صلاحیت ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اصل میں کم لوگ تعمیر کر رہے ہیں، ہم نے ان کی منظوری اور اجازت دے دی ہے لیکن وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ شہر ایک عوامی ڈیولپر کے طور پر قدم رکھ رہا ہے۔ سٹی کونسل کو اس ماہ کے آخر میں اس منصوبے کی حتمی منظوری ملے گی۔ ٹورنٹو کے آس پاس کے کئی علاقوں کے لیے جاری ٹورنیڈو واچ ختم ہو گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو کے آس پاس کے کئی علاقوں کے لیے جاری ٹورنیڈو واچ ختم ہو گئی۔ انوائرمنٹ کینیڈا کے مطابق جمعے کو شہر میں بارش کا امکان ہے، جبکہ ماہرین موسمیات کا کہنا ہے کہ شہر میں گرم اور مرطوب حالات متوقع ہیں۔ گرمی سے متعلق اثرات جیسے ہیٹ، تھکن یا ہیٹ اسٹروک پر دھیان دیں، وافر مقدار میں پانی پینا یاد رکھیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق جمعے کو شہر میں دھوپ نکلی رہے گی اور درجہ حرارت دن کے اوقات میں 21 اور رات کے اوقات میں 14 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اتوار کے روز دن کے اوقات میں شہر میں بادل چھائے رہیں گے اور درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کی توقع ہے، جو رات میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ ہو جائے گا، جبکہ شہر میں بارش کا بھی امکان ہے۔ جمعرات کو ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی کینیڈا کے ماہرین موسمیات کی طرف سے جاری کردہ طوفان کی درجنوں گھڑیاں اب ختم ہو چکی ہیں۔ جنوبی آنٹیریو کے بڑے حصے زیادہ تر کاٹیج کنٹری ایریا میں زیادہ تر دن کے لیے نگرانی میں رہتے تھے۔ یہ خطرناک اور ممکنہ طور پر جان لیوا صورتحال ہے۔ ماحولیات کینیڈا نے پہلے خبردار کیا تھا سخت موسم کے لیے تیار رہو، اگر خطرناک موسم قریب آ جائے تو فوراً جھانپ لیں۔ انوائرمنٹ کینیڈا نے صورتحال کو خطرناک اور ممکنہ طور پر جان لیوا قرار دیا اور خبردار کیا کہ اگر ان کے علاقے میں بگولا بنتا ہے تو وہ احاطہ کریں۔ کچھ علاقوں میں موسلادھار بارش اور نکل سے ٹونی سائز کے اولے بھی پڑنے کا امکان ہے۔ جمعرات کے جنگلی موسم کی زد میں آنے والے صوبوں کے مختلف حصوں سے طوفان کی فوٹیج شیئر کرنے کے لیے بہت سے لوگوں نے سوشل میڈیا پر جانا۔ وفاقی موسمیاتی ایجنسی نے کہا کہ گھڑیاں پیل ریجن میں کیلیڈن کے ساتھ ساتھ شمالی یارک ریجن میں نیو مارکیٹ اور جارجینا اور شمالی ڈرہم ریجن میں آکسبرج اور بیورٹن پر لگائی گئی تھیں، لیکن یہ سب رات 11 بجے تک ختم ہو چکی تھیں۔ 5 روزہ مناسک کے حج کی ادائیگی کے پہلے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ منا میں لاکھوں حجاج کی خیمہ بستیاں آباد ہو گئیں جہاں وہ قیام کریں گے۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ 5 روزہ مناسک کے حج کی ادائیگی کے پہلے مرحلے کا آغاز ہو گیا۔ منا میں لاکھوں حجاج کی خیمہ بستیاں آباد ہو گئیں جہاں وہ قیام کریں گے۔ دنیا بھر سے 15 لاکھ عازمین حج کے لیے سعودی عرب پہنچے ہیں، جن میں 1,60,000 پاکستانی عازمین بھی فریضہ حج ادا کریں گے، جبکہ تقریباً 4 لاکھ مقامی عازمین اس سال فریضہ حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں، جو جمعے کو منا میں قیام کے دوران حجاج 5 وقت کی نماز اور عبادات بجا لائیں گے۔ 15 جون ہفتے کی صبح عازمین حج میدان عرفات کے لیے روانہ ہوں گے، جو حج کا رکن اعظم ہے۔ میدان عرفات میں حج کے خطبے کے بعد ظہر اور عصر کی نماز ملا کر پڑھی جائے گی۔ مغرب سے پہلے حجاج کرام مزدلفہ کی طرف روانہ ہوں گے، جہاں وہ مغرب اور عشاء کی نماز اکٹھی پڑھیں گے، جبکہ مزدلفہ میں ہی حجاج شیطان کو کنکریاں مارنے کے لیے کنکریاں اکٹھی کریں گے۔ حجاج کرام رات مزدلفہ میں ہی گزاریں گے، جہاں وہ آرام کرنے کے ساتھ ساتھ عبادات بھی کریں گے۔
اتوار کی صبح حجاج کرام کی منا میں واپسی ہوگی، جہاں شیطان کو کنکریاں مارنے کے بعد وہ جانور قربان کر کے سنت ابراہیمی ادا کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی عازمین کا فریضہ حج مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد وہ اپنا سر منڈوا کر احرام کھول کر عام لباس پہنیں گے، جبکہ خواتین اپنے چوتھائی سر کے بالوں کا انگلی کی ایک پور برابر بال کٹوائیں گی۔ حجاج کرام 16 جون کو ہی بیت اللہ کے طواف کے لیے مکہ روانہ ہوں گے۔ 17 جون بروز پیر کو حجاج کرام ایک بار پھر رمی جمرات کریں گے اور سارا دن اور رات عبادت میں گزاریں گے۔ 18 جون منگل کو آخری بار تینوں شیطانوں کو کنکریاں مارنے کے بعد حجاج کرام مغرب ہونے سے پہلے منا کی حدود سے نکل جائیں گے۔ رواں سال سعودی حکام نے صرف حج پرمٹ اور نسک کارڈ رکھنے والے عازمین کے مقامات مقدسہ میں داخل ہونے کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کو سخت کیا ہے۔ مکہ مکرمہ کے مختلف علاقوں میں مقیم دنیا بھر سے آنے والے عازمین کو حج خدمات فراہم کرنے والے اداروں کی جانب سے شیڈیول جاری کر دیے گئے ہیں، تاکہ اس کے مطابق عازمین احرام باندھ کر مناسک حج کی ادائیگی کے لیے تیار ہو جائیں۔ مولمین کی جانب سے عازمین کی سہولت کے لیے مختلف زبانوں کے مترجمین کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے، تاکہ عازمین بر وقت احرام باندھ کر مناسک حج کی ادائیگی کے لیے روانہ ہو سکیں۔ حج کے عظیم الشان اجتماع کو کامیاب بنانے کے لیے مملکت کی جانب سے انتہائی منظم اور شاندار انتظامات کیے گئے ہیں۔ سیکیورٹی فورسز کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے اہلکاروں سمیت حج آپریشن میں وزارت صحت، شہری دفاع، میونسپلٹی، ٹیلی کمیونیکیشن، محکمہ موسمیات اور دیگر سروسز فراہم کرنے والے اداروں کی ٹیمیں بھی منا کی عارضی خیمہ بستی میں موجود ہیں۔ مملکت کے مختلف شہروں سے آنے والے سعودی اسکاؤٹس بھی منا کی عارضی خیمہ بستی میں پہنچ گئے ہیں، جبکہ وزارت تجارت کی جانب سے بھی تفتیشی ٹیمیں مشائر مقدسہ میں تعینات کی گئی ہیں۔ عرب میڈیا کے مطابق کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر برائے حج سیکیورٹی نے مکہ مکرمہ اور مشائر مقدسہ میں 8000 کیمرے نصب کیے ہیں، جو مصنوعی ذہانت سے لیس ہیں۔ انہیں نگرانی کے لیے 500 سے زائد مقامات پر تقسیم کیا گیا ہے، جس کا مقصد حج موسم کے دوران سیکیورٹی کو برقرار رکھنا ہے۔ G7 ممالک کے رہنماؤں نے روس کے منجمد اثاثے اسی کے خلاف استعمال کرنے کے منصوبے پر اتفاق کر لیا۔ مزید جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ G7 ممالک کے رہنماؤں نے روس کے منجمد اثاثے اسی کے خلاف استعمال کرنے کے منصوبے پر اتفاق کر لیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق اٹلی میں G7 سربراہی اجلاس میں رکن ممالک کے رہنماؤں نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا ہے کہ روس کے منجمد اثاثوں سے یوکرین کو 50 ارب ڈالر فراہم کیے جائیں گے۔ G7 کے اجلاس میں امریکہ، جرمنی، فرانس، کینیڈا، اٹلی، جاپان اور برطانیہ کے رہنما شریک ہیں، جو یوکرین اور غزہ کی جنگوں سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ افریقہ اور بحر ہند و بحر الکاہل کے خطے سے تعلق رکھنے والے ترقی پذیر ممالک کے رہنما بھی اس اجلاس میں شریک ہوں گے۔ حکام کا کہنا ہے G7 کے ارکان اس بات پر متفق ہیں کہ اس امداد سے جنگ سے تھکے ہوئے یوکرین کو اہم لائف لائن ملے گی۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی خصوصی طور پر اٹلی میں ہونے والے G7 سربراہی اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں، اور توقع ہے کہ آج وہ اپنے ہم منصب جو بائیڈن کے ہمراہ پریس کانفرنس کریں گے۔ روسی افواج نے 24 فروری 2022 میں یوکرین کے خلاف جنگ شروع کی تھی۔ امریکہ، یورپی یونین اور نیٹو اتحاد کے پشت پناہی اور سفارتی حمایت کے باوجود ابھی تک یوکرین تن تنہا ہی روسی افواج کا سامنا کر رہا ہے۔ یوکرین نے بارہا یورپی ممالک کے سامنے وسائل اور فوجی ساز و سامان کی کمی کا رونا رویا، لیکن اسے ہر بار معمولی فوجی امداد پر ترخوا دیا گیا۔ واضح رہے کہ ماضی میں کیے جانے والے G7 کے کچھ فیصلوں کے عالمی اثرات مرتب ہوئے ہیں، جن میں 2021 میں ملٹی نیشنل کمپنیوں پر ٹیکس لگانے کے معاہدے کی حمایت بھی شامل ہے۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستانی اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی۔